امیر جماعت اسلامی سراج الحق لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آپ کو لیے چلتے ہیں۔ پریس کانفرنس کے ذریعے خبردار کرنا چاہتے ہیں کہ پوری قوم اور فوج انڈیا کے مقابلے میں ایک فوج ایک پیج پر ہے، اور اگر ہندوستان نے کوئی ایسی مہم جوئی کی تو پوری قوم اور پاک آرمی کو ہم ایک ہی مورچے میں ہمارا دشمن پائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی کہ اگر انہوں نے پاکستان پر حملہ کیا تو ہندوستان بڑا ملک ہے، اس کو بڑا نقصان ہوگا، اور مزید ہندوستان کے اندر نئے پاکستان بنیں گے۔ معزز ساتھی حضرات، آپ جانتے ہیں کہ ملک میں جماعت اسلامی نے گزشتہ ایک سال سے کرپشن کے خلاف تحریک شروع کی ہے، اور کرپشن فری پاکستان اب پوری قوم کا مطالبہ ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ کرپٹ سسٹم اور کرپشن اور پاکستان اب ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے، لہذا پاکستان نے قائم رہنا ہے اور کرپٹ سسٹم نے ختم ہونا ہے اور کرپٹ لوگوں کو جیل جانا ہے۔ جماعت اسلامی نے پہلے ٹرین مارچ بھی کیا، جلسوں اور جلوسوں کے ذریعے قوم کو منظم کرنے کی کوشش کی، اور 30 ستمبر کو انشاءاللہ تعالی پاناما۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔